अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मेरा नाम मोहम्मद हारिस है और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ग्लोबल जॉब बाय मोहम्मद हारिस। अगर आप यूरोप जाने के ख्वाहिशमंद हैं या फिर अमेरिका यूके वगैरह में जाना चाहते हैं तो आज मैं आपको एक ऐसे मुल्क के बारे में बताने जा रहा हूं जहां का सुन के, जहां की सहूलतें सुनकर आपका इरादा अमेरिका या फिर यूके जाने का बदल सकता है। आज मैं आपको एक ऐसे मुल्क के बारे में बताऊंगा जहां पर जाना भी आसान है और अगर बात की जाए कि वहां पर वीजा फ्री मिलने के चांसेस हैं, जी तो बिल्कुल आपको वहां पर वीजा फ्री भी मिल सकता है। और साथ ही साथ अगर बात की जाए उस मुल्क के पासपोर्ट की, दोस्तों आपको सुनकर खुशी होगी कि वहां के मुल्क का जो पासपोर्ट है कि इस मुल्क का पासपोर्ट टॉप 5 ममालिक में आता है। मिसाल के तौर पर अगर दुनिया में 500 ममालिक है तो उनमें से टॉप 5 में इनका नाम आता है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि अगर उस मुल्क का पासपोर्ट आपके पास आ जाता है, जो कि कोई मुश्किल नहीं है, वहां पर अगर आप 5 साल काम करते हैं तो आपको वहां पर पीआर ज्यादा से ज्यादा मिलने के चांसेस हैं। वहां पर नेशनैलिटी मिल सकती है, ऐसा कोई मसला नहीं है। ये यूरोप का बहुत ही मुस्तहकम मुल्क है और इसे यूरोप का दिल भी कहते हैं। बहुत सारे दोस्तों के उस मुल्क के नाम का समझ भी आ गया होगा और समझ भी लग गई होगी। और अगर आपको वहां का पासपोर्ट मिल जाता है तो आप दुनिया में किसी भी ममालिक में वीजा फ्री जा सकते हैं। यानी आपको किसी भी ममालिक में जाने के लिए वीजे की जरूरत नहीं है, आप बस टिकट करवाएं और किसी भी मुल्क में चले जाएं। जी दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ बेल्जियम की। बेल्जियम मुआशियत के लिहाज से बहुत ही मुस्तहकम मुल्क है। अगर आप अपनी फैमिली को इजी लाइफ देना चाहते हैं और लाखों रुपया कमाना चाहते हैं तो बेल्जियम एक अच्छा ऑप्शन है। बेल्जियम के अंदर अगर जॉब्स की बात की जाए तो दोस्तों बात की जाए तो फार्मिंग की वहाँ पर बहुत ज़्यादा जॉब्स हैं। अगर आप ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं तो वहाँ पर शॉपकीपर्स की भी जॉब्स हैं, होटल्स की जॉब हैं, क्योंकि ये एक ऐसे मुकाम के ऊपर मौजूद है जब यूरोप को इसका दिल कहा जाता है। यानी कि ये इतना खूबसूरत है कि इसमें बहुत सारे विजिटर आते जाते रहते हैं, तो इसलिए वहाँ पर होटलिंग की भी बहुत सारी जॉब्स हैं, वहाँ पर वेटरिंग की भी बहुत सारी जॉब्स हैं, शेफ की भी बहुत सारी जॉब्स हैं। इसके अलावा अगर आपको फल तोड़ना आता है और सब्जियां भी तोड़ना आपके लिए कोई इतना बड़ा मुश्किल काम नहीं है, अगर आप ये कर सकते हैं तो आपके लिए वहाँ पर बहुत सारे मौके हैं जॉब्स के लिए। आप बहुत ही आसानी से ये जॉब्स वहाँ पर हासिल कर सकते हैं। अगर आप ज्यादा पढ़े लिखे नहीं है, आपके पास कोई स्किल नहीं है तो परेशान नहीं होना, आप तब भी वहाँ पर जा सकते हैं बेल्जियम में और अपना मुस्तकबिल बना सकते हैं। दोस्तों हम बाहर का रुख ही इसलिए करते हैं कि हम अपनी फैमिली को सपोर्ट कर सकें और अपनी फैमिली का एक अच्छा फ्यूचर बना सकें। अगर आप इस कंट्री की तरफ रुख करेंगे तो बहुत ज्यादा आपका और आपकी फैमिली का फ्यूचर ब्राइट होगा। अगर मैं सैलरी की बात करूं तो यूके के अंदर निस्बतन कम सैलरी है, बेल्जियम में ज्यादा सैलरी मिलती है। 8 लाख रुपया महीना, मैं पाकिस्तानी पैसे की बात कर रहा हूँ, 8 लाख पाकिस्तानी रुपीस आप कमा सकते हैं बहुत ही ज्यादा एफर्ट किए बगैर। अगर मैं इंडियन रुपीस की बात करूं तो आप इंडियन रुपीस में 3 लाख कमा सकते हैं। अगर वहां पर अखराजात की बात की एज ए यूके, क्योंकि बहुत सारे लोग यूके भी जाना चाहते हैं और लोगों का रुझान भी है, आपको अपने अखराजात भी तो देखने चाहिए। क्या वहाँ पर अखराजात के अलावा कितने पैसे कमा सकते हैं? यूके की निस्बत अगर आप बेल्जियम में जाते हैं, यूके की निस्बत आपके बेल्जियम में ज्यादा अखराजात नहीं होंगे। यूके की निस्बत आप ज्यादा पैसे बेच सकते हैं अपने प्यारों को पाकिस्तान में या फिर इंडिया में। इंडिया और पाकिस्तान से आप बआसानी इस मुल्क में जा भी सकते हैं। और वो कैसे आप जा सकते हैं और कैसे आपको फ्री वीजा मिल सकता है ये मैं आपको बता देता हूँ। उससे पहले मैं आपको थोड़ी सी बात यहाँ पर क्लियर कर दूं कि आपके पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। सबसे पहले आपके पास एक अच्छी सी सीवी होनी चाहिए। आपने बेहतरीन तरीके से एक सीवी बना लेनी है जो प्रोफेशनल लगे। अगर आपके पास कोई स्किल नहीं है तब भी आपने सीवी लाजमी बनानी है, कोई ना कोई तो काम आपको आता होगा ना। अगर आप सब्जी फरोश के काम में जाना चाहते हैं या फिर आप वेटर के तौर पर जाना चाहते हैं या फिर आप सब्जियां या फ्रूट तोड़ने वाले काम में जाते हैं, अगर आप ज़राअत के शोबे में भी जाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको उनको इंग्लिश में कुछ ना कुछ तो लिख के देना ही है, क्योंकि जब आपने अप्लाई करना तो इंग्लिश के अंदर करना है, तो इसलिए आपको थोड़ी बहुत इंग्लिश आना लाजमी है। इतनी आपको जरूर आनी चाहिए कि आप अपनी बात कन्वे कर सकें, क्योंकि जब आप अप्लाई करते हैं, अप्लाई करने के बाद उनका एजेंट आपको कॉल करेगा, तब वो आपसे पंजाबी में, उर्दू में या फिर किसी और लैंग्वेज में तो बात नहीं करेगा, वो आपसे इंग्लिश में ही बात करेगा। वो आपसे इंग्लिश में सवालात करेगा, तभी वो आपको वीज़ा जारी करेंगे। उसके अलावा जो आप प्लम्बरिंग का काम जानते हैं, इसके अलावा इलेक्ट्रिशियन का काम जानते हैं, इसके अलावा उनके पास और भी कुछ हुनर हैं, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप पढ़े लिखे हैं तो इससे बेहतरीन और अच्छी क्या बात हो सकती है। अगर आप IT डिपार्टमेंट के बारे में जानते हैं, अगर आपने किसी भी मुतल्लिक पढ़ा हुआ है, सॉफ्टवेयर हार्डवेयर के मुतल्लिक भी आपने पढ़ा हुआ, या फिर आप डॉक्टरी का काम जानते
جانتے ہیں, نرسنگ کا کام جانتے ہیں, یا پھر آپ نے انجینئرنگ کی ہوئی ہے, آپ نے سول انجینئرنگ کی ہوئی ہے, یا پھر میکینیکل انجینئرنگ کی ہوئی ہے, یا پھر الیکٹریکل انجینئر ہے, تو یہ آپ کے پاس بہترین موقع ہے, آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اب آپ نے اپلائی کہاں پر کرنا ہے, یہ میں آپ کو ایک لنک ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں. یہ ایک بہت ہی اچھی ویب سائٹ ہے جو بیلجیم کے اندر ہر وقت آپ کو سہولیات فراہم کر رہی ہوتی ہے اور آپ کو جاب آفر کر رہی ہوتی ہے. اگر آپ ابھی ہی لنک پر چلے جائیں گے تو آپ کو نیکسٹ بات سمجھ نہیں آئے گی. اس سے پہلے یہ سن لیں کہ آپ کو کون کون سے ریکوائرڈ ڈاکومنٹس ہیں. ایک تو آپ کے پاس سی وی لازمن ہونی چاہیے, دوسرا آپ کے پاس کور لیٹر ہونا لازمی ہے. سی وی آپ نے بہترین قسم کی بنا لینی ہے تاکہ دیکھنے والے کو پتا ہو کہ آپ کے ساتھ کس ٹاپک پر بات کرنی ہے اور اسے پتا چلے کہ یہ بندہ قابل ہے, اس سے بات کرنی چاہیے. سی وی کے اندر دو چیزیں مسٹ ہونی چاہیے, یہ میں آپ کو ابھی بتا رہا ہوں. یہ دو چیزیں سی وی میں لازمن سمجھ لیں. سی وی میں اگر وہ نہیں ہوگی تو آپ کو نہ پتا چلے گا کہ آپ کا ویزا اپروو ہوا ہے یا پھر دیکھنے والے کو آپ میں دلچسپی ہے کہ نہیں. ایک تو آپ نے اپنا کریکٹ فون نمبر لازمی دینا ہے, اور دوسرا آپ نے ای میل اپنی لازمی دینی ہے جو کریکٹ ہے اور آپ چلا رہے ہیں. وہ آپ سے ای میل پر ہی رابطہ کریں گے, وہ اس ویب سائٹ پر تو آپ کے ساتھ رابطہ کریں گے نہیں. اگر آپ رانگ ای میل دیں گے تو اس کا تو فائدہ نہیں. کور لیٹر اور سی وی آپ کے موبائل یا کمپیوٹر کے اندر ہونا لازمی ہے جب آپ نے اپلائی کرنا ہے یا پھر آپ نے ویب سائٹ وزٹ کرنی ہے. اس کے بعد جب وہ آپ سے رابطہ کرتے ہیں, اگر ان کو آپ کی بات پسند آ گئی یا پھر آپ ان کو سیٹسفائی کر سکے, وہ آپ کو آفر لیٹر دیں گے یا پھر وہ ورک پرمٹ آپ کو دیں گے. پھر آپ نے اس کے بعد کیا کرنا ہے, اس کے بعد آپ کے پاس 4 سے 5 چیزیں ہونا لازمی ہیں. وہ چیزیں لے کر آپ نے پاکستان امبیسی میں جانا ہے. اگر آپ انڈیا سے تو آپ نے انڈین امبیسی بیلجیم میں جانا ہے. آپ نے پاکستانی امبیسی بیلجیم میں چلے جانا ہے. وہاں جانے سے پہلے آپ کے پاس کریکٹر سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے, پاسپورٹ ہونا چاہیے. جب آپ کو ورک پرمٹ مل جائے اس کے بعد آپ نے میڈیکل کروا لینا ہے. اس کے بعد آپ کے پاس وائٹ بیک گراؤنڈ کی 6 سے 8 پکچرز ہونا لازمی ہے. یہ 5-6 چیزیں بہت اہم ہے, یہ آپ کے پاس ہونا بہت ہی ضروری ہے. اس کے علاوہ ایک اور لازمی چیز ہے, اگر آپ کے پاس ڈرائیونگ لائسنس ہے تو میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ آپ کو وہاں پر ایک اچھی ٹیکسی ڈرائیورز کی جاب بھی مل سکتی ہے. جب آپ کو آفر لیٹر آ جاتا ہے, جب آپ سے وہاں کا ایجنٹ رابطہ کرے گا, تب وہ آپ سے ایک باقاعدہ چھوٹا سا انٹرویو لے گا. جب آپ کے پاس کچھ نہ کچھ نالج ہو تو آپ اس کو لازمی سیٹسفائی کر لیں گے. اگر آپ کے پاس کچھ نالج نہیں ہے تو یہ بہت ہی مشکل ہو جائے گا آپ کے لیے. اب میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ کیسے آپ کو ویزا فری مل سکتا. دوستو دیکھیں, یہ سب لک کی بات ہوتی ہے. اگر آپ کی بات ایک اچھے امپلائی سے ہو جاتی ہے جس کو اشد ضرورت ہے ایک قابل انسان کی, اور اگر آپ کے اندر قابلیت موجود ہے. دیکھیں پاکستان میں بہت سے قابل لوگ خوار ہو رہے ہیں, ان کو کوئی بھی ایک آدھا اچھا پلیٹ فارم نہیں مل رہا کہ وہ کہاں پر اپنی ابیلٹی کو دکھا سکے اور اپنے ہنر کو دکھا سکیں. اگر آپ ایک قابل انسان ہیں اور آپ کے پاس کوئی ہنر ہے اور آپ اسے سیٹسفائی کر لیتے ہیں اور اس کو سمجھ آ جاتی ہے کہ اس بندے کو یہاں پر فٹ کرنا ہے اور مجھے ضرورت بھی بہت زیادہ ہے اور اس بندے کے پاس آنے کے لیے بہت زیادہ پیسے بھی نہیں ہیں, لک کی بات ہے نا کہ وہ آپ کو جلد سے جلد ویزا دے دیں اور وہ آپ کو ٹکٹ بھی فری دے دیں. اور ایسا بات دیکھنے میں آتا بھی ہے کہ اگر آپ ورک پرمٹ کے لیے اپلائی کرتے ہیں تو وہ آپ کو ویزا فری دے دیتے ہیں اگر امپلائر اچھا مل گیا ہے. یہ تو دونوں کی ضروریات پر منحصر کرتا ہے. اور ساتھ یہاں پر میں ایک چھوٹی سی بات آپ کو ایک اور بتا دیتا ہوں. بیلجیم میں ویزا 2 قسم کا ملتا ہے. ایک آپ کو وزٹ ویزا بھی مل سکتا ہے, دوسرا آتا ہے ورک پرمٹ. ورک پرمٹ تو زیادہ تر 1 سال کا آپ کو دیں گے, اور اگر ان کو آپ کا کام پسند آ جاتا ہے, اگر آپ ان کو سیٹسفائی اپنے کام میں کر لیتے ہیں, آپ ان کے ساتھ اچھا وقت گزارتے ہیں, تو آپ کا ہر سال رینیول ویزا ہو سکتا ہے. اور جب رینیول ہو جائے گا, جب 5 سال تک یہی سلسلہ چلتا رہے گا, اور آپ کا اگر وہاں پر کوئی بھی کرمنل ریکارڈ نہیں بنتا اور آپ بہترین طریقے سے وہاں پر ٹیکس بھی ادا کرتے ہیں اور آپ کے بیلجیم میں سارے معاملات ٹھیک رہتے ہیں, تو آپ 5 سال کے بعد نیشنلٹی کے لیے بھی اپلائی کر سکتے ہیں. نیشنلٹی ملنے کے بعد آپ کو وہاں کی تمام سہولیات ملنا شروع ہو جائیں گی. جس طرح وہاں کے رہائشی لوگ رہتے ہیں اس طرح آپ بھی رہ سکتے ہیں, آپ اپنی فیملی کو بھی بلا سکتے ہیں. سارا طریقہ کار وہاں کی گورنمنٹ آپ کے ساتھ اسی طرح ڈیل کرے گی جس طرح وہاں کے رہائشی لوگ رہتے ہیں. دوستو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو میں نے آپ کو پہلے بھی بتائی ہے کہ اس ملک کا پاسپورٹ ٹاپ 5 کنٹریز میں آتا ہے, تو آپ اس پاسپورٹ پر کہیں بھی جا سکتے اور آسانی سے جا سکتے. ہمارا آپ کو بتانے کا صرف یہی مقصد ہوتا ہے کیونکہ بہت سارے لوگوں کو پلیٹ فارم کا نہیں
پتا ہوتا اور اس ملک کا آئیڈیا بھی نہیں ہوتا کہ اس ملک کے اندر کس طرح کا ماحول ہے، کہ کس ملک جائیں، کیا کریں اور کیا کیا اپرچونٹی۔ تو یہ ساری انفارمیشن ہماری آپ کے ساتھ شیئر کرنے کا صرف یہی مقصد ہے کہ جو دوست احباب پریشان ہیں ان کو ایک اچھا پلیٹ فارم مل سکے، ان تک ہم کنوے کر سکیں جو ہمارے پاس نالج ہے کہ کس ملک کے کس طرح کے حالات ہیں، اور وہاں پر جا کر آپ اپنا اور اپنی فیملی کا فیوچر برائٹ کر سکیں۔ تو میں ویور سے امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کریں، اور نیو آنے والے ویور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔